अस्सलाम वालेकुम। हमारी बैठक के सारे मेम्बरान और जो दीगर ग्रुप्स हैं जो हमारे साथ इस वक्त शेयर हो रहे हैं उनको भी अस्सलाम वालेकुम। बहुत दिनों की बात है जब मेरी ये ख्वाहिश थी कि हमारे साथ करम शहजाद साहब हमारे साथ हों और हम लाइव करें। आज वो दिन आ गया। मैं बहुत माजरत खाऊँ इससे पहले कि इस बात पे कि तकरीबन हम 1 घंटा लेट है इसको ब्रॉडकास्ट करने में। जो ऑलमोस्ट हमने टाइम दिया था 3 बजे का, उसके मुकाबले में हम थोड़ा सा ज़्यादा एक्सीड कर गए। पाकिस्तानियों की शायद आदत भी ऐसी होती है, तो इस पर बुरा ना बनाइएगा। लेकिन हमारी बैठक का जो आज वो ख्वाब पूरा होने जा रहा है, जिसके बारे में मैंने कभी बहुत देर पहले ख्वाब देखा था, शायद 6 महीने पहले या साल पूरा, कि हम क्या ऐसा करने जाएं जिससे लोगों को फ़ायदा पहुँचे, लोगों को माली फ़ायदा पहुँचे, लोगों को दोस्तों को वो कुछ पहुँचे जिससे वो थोड़ी सी मेहनत से, थोड़ी सी कंसंट्रेशन से, थोड़ी तवज्जो से वो अपनी माली मसाइल से निकल सकें। बेशुमार लोग इस हमारे साथ जुड़े हुए हैं, बेशुमार लोग पढ़ने वाले दोस्त हैं जो पढ़ रहे हैं और इसलिए पढ़ रहे हैं कि उससे वो उनकी ज़िंदगी में जो माशी इनकलाब भी आएगा, उससे बेहतर ज़िंदगी में तब्दीलियाँ भी आएंगी। उनके पास गाड़ी होगी, उनके पास वो चीज़ें जो उन्होंने ख्वाब देखे हैं, जो उनकी घर की ज़रूरतें होंगी, किसी के यहाँ जाना होगा तो वो आसानी से जा सकेंगे, अपने माँ बाप की खिदमत करनी होगी तो उनके पास वसाइल होंगे। लेकिन ये सब कुछ जो है वो पढ़ते पढ़ते जब डिग्री आ जाती है, और हम समझते हैं कि डिग्री हमारे मसाइल का हल है, लेकिन डिग्री आने के बाद भी हम CV जो है ना सालों मुख्तलिफ जगहों पे पोस्ट करते रहते हैं और उसका कोई रिज़ल्ट नहीं निकल पाता। कभी जॉब मिलती है तो बड़ी पुअर सी जॉब मिलती है, कभी वो नहीं मिल पाती। हमारी एक बहन जो जिन्होंने हमारे साथ बात की थी कि उनके पास 3 MA हैं और एक MPhil कर रही हैं, वो भी इसी तरह परेशान थी जॉब के लिए कि जी मैंने एक मास्टर किया था और उसके बाद दूसरा मास्टर किया, तो शायद सोचा था कि हमें इस तरह कोई हल हो जाएगा, लेकिन ये नहीं हो सका। अब मैं ये चाहता हूँ कि ये मसाइल जो हैं हम संजीदगी से हल करने की पोजीशन में आ चुके हैं। 2017 तो वैसे भी ऐसा एक दौर है पाकिस्तान के लिए जो डिजिटल प्रोडक्ट्स का दौर है, जिसमें हमें माली फ़ायदे मिलना शुरू हो जाएंगे। जैसे हमारे यहाँ करीम का एक सफ़र आया तो कितने लोग उससे के साथ वाबस्ता हुए और उनको माली फ़वाद मिले। इसके अलावा जो बातें हैं कि इंटरनेट से हम कैसे कमा सकते हैं, इंटरनेट से एजुकेशन कैसे ले सकते हैं, इस तरह के बुनियादी सवालात जो थे वो हमारे ग्रुप के लोग थे जो बिल्कुल आम तरह से सोचते थे, बहुत पेचीदा इंटरनेट की टेक्नोलॉजी को नहीं जानते थे। जो जानते हैं वो उन्हें हमारे साथ बात करने की ज़रूरत भी नहीं थी, वो खुद कुछ ना कुछ अर्निंग कर रहे थे। और शायद पाकिस्तानियों की थोड़ी सी आदत ये भी है कि वो जो जान जाता है वो समझता है कि ये मेरा बिज़नेस सीक्रेट है, ये किसी दूसरे को पता नहीं चलना चाहिए। लेकिन ये हम बिज़नेस सीक्रेट नहीं रखना चाहते। हम चाहते हैं कि हमारे पाकिस्तानी जितने भी सुनने वाले हैं वो इंशाल्लाह वो सारा कुछ सुने, उनको पता चले, उनका फ़ायदा पहुँचे उनको, और हम तक वो सारी चीज़ें पहुँचें, हमारे साथियों तक सारी चीज़ें पहुँचे, नौजवानों तक सारी पहुँचे, वो उनको ये पता चले कि तालीम कैसे हासिल करनी है, तालीम किस तरह की हासिल करनी है। अगर एक नौजवान जो है वो मास्टर डिग्री या MPhil करने के बावजूद भी बेरोज़गार है तो ये बहुत अफसोसनाक सूरत हाल है, और हमें ये देखना पड़ेगा कि इस अफसोसनाक सूरत हाल की वजह क्या बनी। वजह तो ज़ाहिर है ये बनी कि वो उसके अंदर वो सलाहियतें नहीं आई जिसकी बुनियाद पे उसको कोई उसके पास अपने फाइनेंशियल मामलात हल कर लेता, उसको कोई जॉब देता था, वो कोई बिजनेस कर लेता। वो तो उससे निचली सतह पे है जिसके वो समझ रहा था कि वो डिग्री को एबिलिटी समझ रहा था। डिग्री पार्ट ऑफ एबिलिटी है, वो सिर्फ एक चीज़ नहीं है जिससे आप सब कुछ आपके पास आगे कागज़ का टुकड़ा था जिससे आपके सारे मसाइल हल हुए। अब हमने ये देखना है कि ये इन मसाइल को हल करने के लिए जो तस्वुरात है, हमारे मेंटोर है करम शहजाद साहब हमारे पास इस वक्त बैठे हुए हैं, वो इन सारी बातों के जवाब देंगे जो हमारे सवाल होंगे। आप भी सवाल कर सकते हैं, मैं भी सवाल करूंगा। देखते हैं कि हमारे पास नॉलेज कितना आता है और हम प्रैक्टिकली ज़िंदगी में किस कदर कामयाब हैं। आपको यकीनन पता होगा कि करम शहजाद साहब जो हैं इस वक्त जो मेरे इल्म में, इसके अलावा भी बहुत सारी वो आपको बताएंगे वो क्या कुछ कर रहे हैं, लेकिन मुझे पता है कि वो Lutch.pk के CEO हैं और मेरे पास काबिल फ़ख्र मेंटोर भी हैं। और देखिए हमें वो उसके क्या कुछ हमें बताते हैं, क्या कुछ इन्फॉर्मेशन होती है, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम शहजाद साहब, कैसे हैं जनाब? ठीक हैं, खैरियत से हैं? ये बड़ी खुशबख्ती है कि हमारी बैठक के नाज़रीन के लिए आप मैसर में हमारी बैठक के मेम्बरान आपको देख पा रहे हैं इस वक्त। और यकीनन मैं बात की शुरुआत आपको मौका देता हूँ, उसके बाद मैंने काफ़ी बातें कर ली, लेकिन वो बुनियाद जो मैं अपने जो सुनने वाले हैं उनको देना चाह रहा था कि वो किन शख्सियत को सामने पा रहे हैं और उनसे क्या कुछ फ़ायदा हमें हासिल हो सकता है, तो वो बातें हमने शुरू करनी है। तो लेकिन ये पहले बताइए कि हमारे जो नाजरीन हैं इस वक्त, जो हमारे सुन रहे हैं साथी,
مجھے ان کے بارے میں پوری طرح اندازہ ہے. ان میں سے چند کے ایسے ہیں جو مینٹرشپ کو جانتے ہیں, انٹرپرینورس کو جانتے ہیں. موٹیویشن کے اوپر تو میں کام کر رہا تھا, جو میں موٹیویٹر نہیں بھی تھا تو پھر بھی میں کہتا تھا کہ چلو میں کچھ نہ کچھ کر رہا ہوں. پوسٹ ایسی شیئر کرتا تھا, کچھ ویڈیو کا اپنا ریحان اللہ والا صاحب کی پبلش کرتا تھا, کچھ آپ کی پبلش کی. لاسٹ میں نے صبح کی ایک آپ کی پوسٹ جو ہے وہ شیئر کی ویڈیو جو ہے, اس سے لوگوں کو کچھ اندازہ تو ہو رہا ہے کہ یہ کوئی اس سے کوئی ان کی باتوں سے کوئی فائدہ ہو سکتا ہے, لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ مینٹور کیا ہوتا ہے, انٹرپرینور کیا ہوتا ہے. تو تھوڑا سا ترتیب سے اس کا تعارف کروا دیں ایک لے مین کے لیے کہ یہ ساری چیزیں کیا ہوتی ہیں اور اس سے کیا آگے جا کے ہمیں ان سے کیا سیکھا جا سکتا ہے. بہت شکریہ سب سے پہلے کہ آپ نے مجھے ہماری بیٹھک میں دعوت دی اور موقع دیا کہ میں اپنا جو میسج ہے لوگوں تک پہنچا سکوں, آپ کی آڈینس تک پہنچ سکوں. انٹرپرینورشپ کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو انٹرپرینور ایک ایسا بندہ ہوتا ہے جو رسک لیتا ہے اور اس کے بعد وہ جو مسائل ہیں ان کو اپرچونٹی میں, ان کو مواقع میں تبدیل کرتا ہے. بہت سے ہمارے جو دوست ہیں وہ کوئی بھی مسئلہ تو اس کا رونا دھونا ڈال رہے ہوتے ہیں. جس طرح پاکستان میں بجلی کا مسئلہ ہے تو ہم رو رہے ہوتے ہیں ہمارے پاس بجلی نہیں ہے. اسی طرح بہت سے لوگ کہتے ہیں ہمارے پاس یہ چیز نہیں ہے, یہ چیز نہیں ہے. تو جو انٹرپرینور ہے وہ دیکھتا ہے کہ کون سا ایسا مسئلہ ہے جو میں بہترین طریقے سے سالو کر سکتا ہوں, اس مسئلے کا حل نکال سکتا ہوں, اور پھر وہ جو مسئلے کا حل نکال کر اسی کو مانیٹائز کرتا ہے, یعنی اسی سے پیسے کماتا ہے, اس حل کو بیچتا ہے. تو اس کا جو بزنس ہے اس کا جو بنیاد ہے وہ مسائل کو حل کرنے پہ ہوتی ہے, اس کی جو بنیاد ہے وہ پیسے کمانے پہ نہیں ہوتی. مطلب جو بزنس مین ہے وہ بزنس مین تو اس لیے کہ وہ سیکرٹ اپنے نہیں شیئر کرتا, لیکن انٹرپرینور جو ہے وہ بزنس مین تو ہے لیکن وہ پرابلم سالور ہے. جی ٹھیک ہے, یعنی کہ وہ سولوشن سیلر ہے, وہ پروڈکٹ سیلر نہیں ہے. جو بزنس مین ہے وہ کوئی پروڈکٹ یا سروس بیچ رہا ہوتا ہے, بیسیکلی یہ بھی پروڈکٹ سروس بیچ رہا ہوتا ہے, لیکن اس کا فوکس جو ہوتا ہے وہ سولوشن پہ ہوتا ہے کہ جو میری پروڈکٹ ہے, میری جو سروس ہے وہ جو اس وقت پرابلمس ہیں جو ہمارے ارد گرد ہیں وہ کس مسئلے کو حل کر رہی ہوتی ہے. اور دوسرا وہ رسک ٹیکر ہوتا ہے, وہ چھوٹا لیول سے اسٹارٹ رہتا ہے, خود اپنے بزنس میں کام کرتا ہے, اپنے آپ سے شروعات کرتا ہے اور پھر آہستہ آہستہ ایکسپینڈ کرتا ہے. اس کو یہ مسئلہ نہیں ہوتا کہ میرے پاس ابھی ایک بڑی بلڈنگ نہیں ہے, سرمایہ نہیں ہے, یہ نہیں ہے, وہ نہیں ہے. وہ دیکھتا ہے کہ میں کس طرح سے چھوٹے لیول پہ اسٹارٹ لے سکتا ہوں, اس پرابلم کو سالو کر سکتا ہوں اور رفتہ رفتہ آگے بڑھتا ہے اور وہ رسک لے کے آگے اس کو لے کے جا رہا تھا. یہ انٹرپرینورشپ ہے. اب جو مینٹر کی بات کرتے ہیں تو مینٹر ایک اگر ہمارے کلچر میں دیکھیں تو ہمارے ہاں پیری موریدی بہت ہوتی تھی. اس میں ہم لوگ مسافتیں طے کر کے ایک اچھے استاد کے پاس جاتے تھے اور پھر اس کے در پر بیٹھ جاتے تھے کہ میں نے یہاں سے کچھ حاصل کر کے فیض یاب ہو کے نکلنا ہے, چاہے وہ اسلام ہے, اخلاق ہے, چاہے وہ پہلوانی ہے, کچھ بھی ہے. تو مینٹر ایک ایسا فرد ہوتا ہے کہ جو آپ کو آپ کے سفر میں مدد دیتا ہے اور جو آپ کی منزل ہے وہ طے کر چکا ہوتا ہے اور اس کے جو راستے ہیں, مسافتیں ہیں, اس سے واقف ہوتا ہے. تو وہ آپ کو ہر موڑ پہ آپ کی انگلی پکڑتا ہے اور آپ کو بتاتا ہے ہاں اس وقت تم اس مسئلے میں تھے, میں بھی تھا, تو میں نے ایسے مسئلہ حل کیا تھا. اچھا اس وقت تمہارے یہ جذبات ہیں, تم اس وقت بڑے پریشان ہو, اس وقت تم بڑے خوش ہو, اس وقت تم بڑے ایسے ہو, لیکن اس کا حل یہ ہے. تو وہ ایک آپ کا ایسا پیر ہوتا ہے, ایسا استاد ہوتا ہے کہ وہ مسافتیں طے کر کے اس منزل تک پہنچتا ہے اور پھر وہ اپنے آپ کو آپ کے لیے اپنے آپ کو میسر کرتا ہے اپنی لوگوں کے لیے کہ وہ جو اس کے پاس ہے وہ اس کے پاس ہے. ٹھیک ہو گیا. یہ تو ایک سوال مجھے کل پرسوں میں کوئی ایسی پروگرام دیکھ رہا تھا جہاں پہ ایک صاحب جو ہے وہ پروفیسر صاحب مینجمنٹ پہ لیکچر دے رہے تھے, اور چونکہ ان کو لیکچر دینے کا تو تجربہ تھا لیکن نہیں کرنے کا, کبھی ان کو کوئی بزنس کرنا پڑے اور بزنس آن کرنا پڑے تو مینیج کرنا پڑے تو ان کے اوپر جو پریشر آتے ہیں انویسٹمنٹ کے اور دوسری تیسری چیزوں کے, اس کے بارے میں تو وہ ان کو پریکٹیکلی, مثلا میں ان کو ایک پروفیسر صاحب کو کہتا ہوں کہ ابھی آپ نے لیکچر دیا ہے لیکن آپ آئیں ذرا ایک کیش اینڈ کیری چلائیں ذرا 1 مہینہ, تو مجھے لگتا ہے کہ وہ شاید نہ چلا سکیں گے, ان کے پاس کوئی ایکسپیرینس نہیں ہے. لیکن مینٹور اور جو انٹرپرینور ہیں وہ اس قابل ہوتے ہیں کہ وہ پہلے سے اسی مرحلے سے گزرے ہوتے ہیں اور وہ دوسروں کو بتانے کے لیے زیادہ قابلیت کے ساتھ وہ لوگوں کو پکڑ سکتے ہیں. شرط یہ ہے کہ نیت کا اخلاص ہو, وہ ایک عام آدمی کی انگلی پکڑے, وہ گائیڈ اس کو جو گائیڈ وہ پوچھنا چاہتا ہے وہ اس سے ہیلپ کریں اور وہ زندگی کو ہم ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرتے ہوئے بہتر طریقے سے آگے لے کے جا سکتے ہیں. اچھا ایک عام آدمی جو ہے جو اس طرف آنا چاہتا ہے, یہ جو انٹرنیٹ کی دنیا ہے, انٹرنیٹ کی جو مالی فائدہ, مثلا ہمارے نوجوان جو ہیں وہ فیس بک پہ آتے ہیں
फेस बुक को एंजॉय करते हैं। फेसबुक पे उनका ख्याल होता है कि ये सेल्फियाँ लगाने के लिए होती है। उनका ख्याल होता है कि ये मैं कुछ क्लैशनकोव के साथ फ़ोटो दिखाऊंगा तो दोस्तों में शेयर करूंगा तो ज़रा मेरी पर्सनालिटी में बड़ा रोप पड़ेगा। एक बड़ी सी गाड़ी के साथ खड़े होते हैं। लेकिन इसका कोई इंटरनेट का कोई और मकसद भी हमारी जहनों में, मतलब आम लोगों के जहनों में नहीं आता। तो आपको क्या लगता है कि हमें किस तरह से लोग उसकी तरफ रुझान करें जिससे उनको माली फ़ायदे भी हों, उनको प्रॉपर एजुकेशन के फ़ायदे हों? जैसे इंटरनेट से, यूट्यूब से हम बहुत सारे लेक्चर्स सुन सकते हैं। अगर एक दफ़ा ध्यान नहीं दिया तो फिर पीछे करके उसको रिवर्स करके सुन सकते हैं, बार बार रीप्ले कर सकते हैं। तो इस तरह जो फेसबुक है इसका भी कोई माली फ़ायदा हो सकता है हमें, कि इससे हमें कोई एनर्जी मिले, कोई हमें शऊर मिले। मैं तो कोशिश कर रहा हूँ अपने तौर पे, लेकिन आप इसके बारे में बेहतर राय रखते हैं। बहुत अच्छा सवाल है आपका। इंटरनेट ने एक आम इंसान को जितना ताकतवर किया है, इससे पहले कोई ऐसी प्रोडक्ट सर्विस नहीं आई जो आम इंसान की ज़िंदगी में तब्दीली ला सके या ताकत दे सके। आज इंटरनेट पर या सोशल मीडिया पर एक वज़ीर आज़म के पास भी वही ताकत है जो एक आम आदमी के पास ताकत है। इससे पहले बहुत से लोग, अगर आप टीवी चैनल की एक सिर्फ मिसाल ले लें जो ट्रेडिशनल मीडिया, अगर आप उसमें अपनी आवाज़ पहुंचा रहे हैं चंद सौ लोगों तक, चंद हज़ार लोगों तक, तो आपको बहुत भारी रकम अदा करके 30 सेकंड्स के लिए आप अपनी मैसेज दे सकते हैं। लेकिन सोशल मीडिया पर आप पूरी दुनिया के साथ एक आपका निजी टीवी चैनल है जिसमें आपके जहन में जो सवाल है, जो आपका मैसेज है, आप मोबाइल ये खिलौना निकालें, पकड़ें, जिस तरह हम आज आपके साथ जुड़े हुए हैं, आपकी ऑडियंस के साथ लाइव हों और अपना मैसेज पहुंचाएं, और ये सारा कुछ आप फ्री कर सकते हैं। अब आपकी रसाई जब आसानी से पहुंच गई और सिर्फ चंद लोगों तक नहीं बल्कि फेसबुक पे तकरीबन आधी दुनिया, इस वक्त जो 7 अरब लोग हैं उसकी आधी दुनिया इस वक्त फेसबुक पे इंटरनेट को इस्तेमाल कर रही है। तो आप उन तक अपना पैगाम, आपकी सर्विस है, आपकी मैसेज है, आपकी तालीम है, आपकी प्रोडक्ट है, जो भी है आप उन तक पहुंचा सकते हैं। आपकी रसाई आसान होगी। इससे पहले बिजनेसेस जो है वो मुसाफतें तय कर वीज़ा लगाकर एक ख़ास ग्रुप में जाते थे, वहाँ पे अपनी प्रोडक्ट बताते थे। अब फेसबुक पे आप वही चीज़ एक ग्रुप बनाकर और आप अपनी वो इंफॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं। आप वीज़ा लगाने के बगैर कहीं ख़ास बंदे के साथ मिलना है, चाहे अमेरिका में है चाहे वो जर्मनी में है, मेंटर है, आप उसको मैसेज करें कि मैं आपकी ये मेरी प्रोडक्ट है, ये मेरा मैसेज है, ये मेरी सर्विस है, या मैं आपका स्टूडेंट हूँ, आपसे सीखना चाह रहा हूँ, आपकी इस कोर्स को मैंने किया। तो आप यहाँ पे बैठ के अपने इस खिलौने के साथ, कंप्यूटर के साथ, आप उसके साथ जुड़ सकते हैं। चाहे वो किसी मुल्क का वज़ीर आज़म है, चाहे वो कोई प्रोफेसर है, चाहे वो बिजनेसमैन है, और चाहे वो कोई आम बंदा है। तो फेसबुक को आप ऐसे इस्तेमाल करेंगे जिस तरह से आप खुद हैं। अगर आप सीखने वाले हैं तो आप उसको इल्म के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप कोई इन्वेंटर हैं तो आप उन लोगों के साथ जुड़ सकते हैं जो साइंस में महारत रखते हैं। अगर आप का कोई और शोबा है तो उस शोबे के माहिरीन के साथ आप आसानी से उनके चैनल्स के साथ, उनके ग्रुप्स के साथ, उनकी पर्सनल प्रोफाइल के साथ जुड़कर सीख सकते हैं। कहाँ से एक आम आदमी को कैसे पता चलेगा सर कि मैं जो आया हूँ, मेरी आईडी में मेरे जानने वाले बैठे हुए हैं और मेरे जैसे बैठे हुए हैं, मैं ऐड करूँगा अपने दोस्त को, वो मेरे जैसा है, मैं आप समझेंगे जॉबलेस हूँ तो अपने जैसे जॉबलेस उसके साथ डिस्कशन कर रहा हूँ, यार नौकरी नहीं मिल रही। हमें ये समझ ही नहीं आती कि हम से लायक लोगों को हम कैसे तलाश करें इंटरनेट के ऊपर। जैसे रेहान अल्लाह वाला साहब को मुझे 2012 में शायद या इस तरह मुझे कहीं पे उनका इत्तेफाक से पेज मिल गया और मुझे पता चला कि उनके पास इंटरप्रेन्योर है। उस वक्त मुझे इंटरप्रेन्योर का मतलब ही नहीं पता होता था, लेकिन मुझे ये लगा कि ये बहुत कमाल के लोग हैं और जो अपनी पब्लिश करते हैं, पोस्टें पब्लिश करते हैं या कुछ कहना चाह रहे होते हैं, ये कुछ कमाल का कहना चाह रहे। अब ये मेरी जस्तजू थी जो मुझे उस तरफ लेके गई। अगर ये मेरी जस्तजू ना होती तो मैं आम आदमी की तरह ये सोच रहा होता कि मुझे क्या इनसे लेना देना, मैं तो आया था सेल्फी लगाने के लिए और मैं आया था अपनी फ़ोटो लगाने के लिए और बल्ले बल्ले और लाइकिंग लेने के लिए आया था। तो ये जो कुछ कहानी सुना रहे हैं ये सुनाते रहे, हमारा इससे लेना देना नहीं है। तो कहाँ से एक ले मैन, एक आम आदमी शुरू करे जहाँ से वो इंटरनेट की संजीदगी की तरफ जाए और जहाँ से वो ये सीख सके कि वहाँ से उसको माली फ़ायदे भी होंगे, उसके एजुकेशन के मसाइल हल होंगे, उसका दिमाग खुलेगा। क्या चीज़ पहले शुरू करनी चाहिए और कहाँ से इसकी इब्तिदा हो? ज़ाफ़रान साहब, सबसे पहले तो इंसान के अंदर जुस्तजू होना ज़रूरी है। अगर आपके अंदर तलाश नहीं है, आपके अंदर शौक नहीं है, जज्बा नहीं है, तो कोई भी चीज़ आपके थाली में या प्लेट में रख के आपको नहीं मिल सकती। तो उसके लिए जुस्तजू कोशिश करना ज़रूरी है।
جب آپ نے کوشش کرنا شروع کر دی تو پھر قدرت آپ کے راستے کھولنا شروع کر دیتی ہے. آپ کو ایک کڑی سے دوسری کڑی ملتی جاتی ہے اور آپ اپنی منزل کے نزدیک ہونا چاہتے ہیں. تو سب سے پہلے انٹرنیٹ کا پازیٹیو یوز کرنے کا ہم نے تہیا کرنا ہے کہ ہم نے صرف سیلفیز، ٹھیک ہے سیلفیز شیئر کریں نو پرابلم، لیکن انٹرٹینمنٹ ہونی چاہیے، وہ ہماری ایک ضرورت بھی ہے اور شاید فیس بک اس کو بھی ترجیح دیتی ہے. سوشل پارٹ ہے، انسان کا سوشل پارٹ ہے. لیکن یہ ایک ایسی طاقت ہے کہ جس کو آپ جتنا استعمال کریں گے اتنا آپ کا فائدہ ہے. آپ اس کو علم کے لیے استعمال کریں، آپ اپنے کاروبار کے لیے استعمال کریں، آپ ایسے پیجز، ایسے گروپس کو جوائن کریں جو آپ کے شعبے سے متعلق ہیں. اگر آپ سائنس دان ہیں تو آپ فیس بک پہ ایسے سائنس کے متعلق سرچ کریں گروپس اور ان کو جوائن کر لیں. پھر آپ ایسے جو آپ کے پبلک فگرز ہیں، اس شعبے کے ماہرین ہیں، ان کی فیس بک پروفائلز ہیں، آپ ان کو جا کے فالو کریں. پھر ان کی پوسٹ کو لائک کریں، ان کا کنٹینٹ پڑھیں، ان کو رپلائی کریں. آپ کو موقع ملتا ہے کہ آپ لائیو اگر ہم آپ لائیو جا رہے ہیں تو آپ ہمیں کویشچن کر سکتے ہیں. جتنے دنیا کی جتنے ماہرین ہیں وہ لائیو جاتے ہیں، ان کی پوسٹ ہوتی ہیں، آپ جا کے وہاں پہ کمنٹ کریں، کویشچن کریں اور ٹو دا پوائنٹ آپ ان کو ان باکس بھی کریں. آپ کو جواب آئے گا. مجھے خود آتا ہے جواب، آپ کو جواب آئے گا. آپ سیکھیں گے اور آپ دنیا کے کسی بھی کونے کے میں آپ کی رسائی ہے، آپ پہنچ سکتے ہیں. تو آپ ان گروپس کو جوائن کریں، ان کے جو آپ کے ماہرین ہیں ان کی پرسنل پروفائل پہ جا کے فالو کریں، ان کا کانٹینٹ پڑھیں، ان کو کمنٹ کریں اور ان سے سوالات کریں، سیکھیں. بہت شکریہ جی. کرم شہزاد صاحب آپ کے ساتھ مزید بھی سوال کریں گے، ایسے اتنی جلدی تو آپ کی جان نہیں چھوڑتے، لیکن یہ ابھی دوستوں کو یہ کہنا ہے کہ جو لائیو ہمارے پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، اب وہ ہمارے پاس جو اپنے سوالات تھے وہ ہم نے کیے، اور بھی سوالات کیے جا سکتے ہیں، لیکن ہم آپ کو بھی موقع دینا چاہتے ہیں کہ جو دوست سوال کرنا چاہیں. اس وقت ہم لائیو ہیں اور اس وقت آپ کو موقع ہے، آپ سوال کر سکتے ہیں، کچھ پوچھنا چاہتے ہیں، کوئی بات آپ کو سمجھ میں نہ آ رہی ہو، جو مجھے سمجھ میں آ رہی ہے آپ کو ہو سکتا ہے سمجھ میں آ رہی ہو، آپ کو سمجھ آ رہی ہے تو ساتھ والے جو بیٹھا ہوا ہے اس کو سمجھ نہیں آ رہی تو وہ سوال پوچھ سکتے ہیں. اس وقت کرم شہزاد صاحب ہمیں پوری طرح میسر ہیں، تو امید ہے کہ آپ سوال بھی کریں گے، ہمارے ساتھ یہ سلسلہ بھی چلتا رہے گا. یہ تو بات ہو گئی ہماری فیس بک کے ساتھ بھی ہوگی. یہ سنا ہے کہ یوٹیوب پہ کمایا جاتا ہے، یہ کیا کہانی ہے؟ اور اس کو ایک لے مین، ایک عام آدمی جو ہے وہ اس کو تو اس کی کوئی سمجھ بوجھ نہیں ہے، لیکن میں اگر اپنے ساتھ والے ملک والے کے لوگوں کو دیکھتا ہوں تو ایون بچے بھی اس پہ کما رہے ہوتے ہیں اور ان کے جو ٹیوٹوریلز ہوتے ہیں وہ اس سے بڑا فائدہ اٹھا رہے ہوتے ہیں. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کیا یہ ممکن ہے کہ اگر میں یہاں پہ اگر فرض کریں کہ ایک ویڈیو میں نے بنا لی جو کتوں کی لڑائی پہ ہے، اور میرے گاؤں میں وہ ایک بڑا سارے مقابلہ ہو رہا ہے اور میں نے اس کی ویڈیو بنا لی، تو کیا وہ ویڈیو مجھے کچھ کما کے دے سکتی ہے؟ یا میں اگر میں گھوڑوں کا ناچ کا شوقین ہوں اور میں نے اس کو دیکھا، اس کی ویڈیو بنا لی، تو وہ کیا مجھے کچھ کما کے دے سکتی ہے؟ یہ سب کچھ تھوڑا سا اس کا بتائیے. ایکچولی ہم اس کی مثال ایک ٹی وی چینل سے لیتے ہیں. ایک مووی، ایک ڈرامہ ایک ٹی وی چینل کیسے کماتا ہے؟ وہ ایک اتنے انٹرسٹنگ کانٹینٹ اور پروگرام لے کے آتا ہے جس کی آڈینس بڑھ جاتی ہے. مثال کے طور پہ ایک ریڈیو چینل ہے، ایک ٹی وی چینل ہے، ایک مووی ہے جو ایک خاص کانٹینٹ پہ بنی ہوئی ہے. اب اس کی آڈینس بڑھے گی، اس کے ویورشپ بڑھے گی، تو وہ کیسے کمائیں گے؟ بیسیکلی وہ اسپانسرز ایڈ ہوتے ہیں جو ان کی موویز کے دوران چلتے ہیں، جو ان کے ڈراموں کے دوران چلتے ہیں، اور وہ ان کو اسپانسر کرتے ہیں اور وہ ان کو انکم جنریٹ کر کے دیتے ہیں. اب وہ چاہے لطیفے کا کوئی کامیڈی پروگرام ہے، چاہے وہ کوئی سیریس ڈرامہ ہے، فکشن پہ ہے، چاہے وہ مووی ہے. اب ہر طرح کے ڈرامے ہیں، ہر طرح کے پروگرامز ہیں، چاہے وہ گپ شپ ہے جو ہم ٹاک کر رہے ہیں، چاہے وہ کوئی تھرلر مووی ہے، لیکن اس کے جو اسپانسرز ہیں اس کی ویورشپ کے حساب سے، یعنی کتنے لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں، تو وہ ان کے اسپانسر کو پے کرتے ہیں. اسی طرح سے یوٹیوب پہ اگر آپ اپنے کلچر کی کوئی ویڈیو بنا دیتے ہیں، اب ہمارا جو ٹاک ہے وہ یوٹیوب پہ شو کرتے ہیں، یا کوئی بھی ایسی فن ریلیٹڈ، کامیڈی ریلیٹڈ، یا کوئی آپ کوئی پروڈکٹ بنانا سکھا رہے ہیں، کوئی تربیتی ویڈیو ہے وہ بنا رہے ہیں، تو اس طرح کی آڈینس آپ کے پاس آنا شروع ہو جائے گی. تو جب وہ آڈینس آنا شروع ہو جائے گی تو آپ کی ویورشپ بڑھے گی، اور آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ میرے اس ویڈیو کو 1000، 1 لاکھ، 10 لاکھ لوگوں نے ویو کیا. اب اس کے دوران یوٹیوب آپ کو اجازت دیتا ہے کہ وہاں پہ ایڈز ڈسپلے ہوں آپ کی اجازت کے ساتھ. اب وہ جو ایڈز ڈسپلے ہوتے ہیں آپ کی ویڈیو دیکھتے ہوئے، چاہے وہ گھوڑے کے ناچ کی ہے،
چاہے وہ کامیڈی ہے, تو ان ایڈس پہ لوگ کلک کرتے ہیں, اس کلک کے بدلے آپ کو پیمنٹ آتی ہے کیونکہ وہ ایڈورٹائزمنٹ شو کر رہا ہوتا ہے. اب آپ کی ویڈیو کے جتنے زیادہ ویوز ہوں گے اتنی آپ کو پیمنٹ جائے گی. ایسی ایگزامپلز ہیں, ایسی مثال ہے کہ ایک بڑی انٹرسٹنگ سی چھوٹی سی 60 سیکنڈ کا کوئی کلپ تھا گانے کا, اسی طرح 60 سیکنڈ کا کوئی فنی کلپ تھا, وہ اتنا وائرل ہوا کہ جو اس کا یوٹیوب کا جو اونر تھا اس کو اس نے لاکھوں روپیہ جنریٹ کر دیا. تو یوٹیوب کو آپ اپنا ٹی وی چینل سمجھیں, اپنا میڈیا چینل سمجھیں جو آپ کے ہاتھ میں ہے. آپ وہاں پہ ویڈیو ریلیز کریں, اپنی ویورشپ بنائیں, جتنے لوگ اس کو دیکھیں گے اتنے ایڈس پہ آپ کو اتنی انکم ملے گی. ہماری یہ جو پڑھی لکھی بہنیں ہیں جس نے ایم فل کر لیا, 2 ڈگریاں لے لی, کسی اور سبجیکٹ میں لے لی, وہ سارا کچھ, لیکن وہ کہتی ہیں کہ یہ جو یوٹیوب ہے, یہ جو کچھ اس طرح کی بات ہوتی ہے, یہ شاید ہم سے نہ ہو سکے, لیکن ان کے پاس کچھ اور سکلز ہے, مثلا لکھنے کی سکلز ہے ان کے پاس. تو یہ کوئی بلاگ بھی کوئی اس طرح کی کوئی ملتی جلتی چیز ہوتی ہے. ایک عام آدمی جو ہے بلاگ کے بارے میں کیا سمجھے, یا کانٹینٹ رائٹنگ جو ہے وہ اگر کانٹینٹ رائٹنگ جو ہے وہ اگر کر سکتا ہو تو کیا کر سکتے. ہم چاہتے ہیں کہ لوگوں کو اگر انٹرنیٹ اور یوٹیوب کے علاوہ کچھ کرنا چاہیں تو وہ کیسے, کون سی فیلڈ ہے جس سے پیسہ کمایا جا سکتا ہے اور اس کے لیے کیا راستہ اختیار ہو سکتا ہے, کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ جو ہمارے نیڈی پیپلز ہیں وہ اس سے فائدہ اٹھا سکیں. بلاگ بھی ایک قسم ہے انٹرنیٹ پر کمانے کی, اور انٹرنیٹ ایک سمندر ہے جس میں مختلف چینلز کے ساتھ آپ کما سکتے ہیں. اب تقریباً 5-10 بڑی فیلڈز ہیں کیٹیگریز کے حساب سے, آپ اس میں کما سکتے ہیں. بلاگ جو ہے بیسیکلی ایک ایسا آپ کا ویب سائٹ ہے جس پہ آپ اپنی جو ڈیلی آپ کی جو انٹرسٹ ہیں وہ شیئر کرتے ہیں, اپنا جو رائٹنگ ہے وہ شیئر کرتے ہیں. وہ وی لاگ بھی ہو سکتا ہے اور بلاگ بھی ہو سکتا ہے. جو وی لاگ ہے وہ ویڈیو لاگ ہوتا ہے جس میں آپ ویڈیوز کے ذریعے ڈیلی اپنا کنٹینٹ شیئر کرتے ہیں. جو بلاگ ہوتا ہے وہ ٹیکسٹ کے ذریعے آپ ڈیلی شیئر کرتے ہیں. یہ اس میں اپنے خیالات ہوتے ہیں یا ہم کسی اسپیشلٹی جو ایجوکیشن کے اوپر کچھ لکھنا چاہ رہے ہیں یا کوئی کسی خاص ٹاپک پہ اس کی ضرورت ہوتی ہے؟ یہ بیسیکلی عام الفاظ میں ہم اس کو پرسنل ڈائری کہیں گے. جس طرح سے آپ اپنی ڈائری روز لکھتے ہیں, ہوتا تھا کہ آپ ڈائری میں آج ہم نے یہ کیا, تو آپ اپنی ڈائری پبلک کر رہے ہیں کہ اس میں آپ کی جو بھی انٹرسٹ ہے, جو آپ کا شوق ہے, آپ کی ریسرچ ہے یا آپ کے ذاتی ایکسپیرینسز ہیں, وہ ڈے ٹو ڈے وہ آپ شیئر کر سکتے ہیں. اچھا, یہ کر لیا تو پیسے کون دے گا؟ ہمیں تو پیسوں سے بڑی دلچسپی ہے کہ کچھ پیسے بھی ہمارے پاس آئیں. ایکچولی جو آپ کی انٹرسٹ ہے اس انٹرسٹ سے ریلیونٹ اور بھی لوگ ہیں جو اس کو دیکھیں گے, لیکن اس میں ضروری یہ ہے کہ آپ کا کانٹینٹ جو ہے انٹرسٹنگ ہو, کسی کے لیے ہیلپ فل ہو. جتنا وہ ہیلپ کرے گا اتنا ہی آپ کی ویورشپ ہوگی. مثال کے طور پہ اگر آپ کانٹینٹ لکھنا ہی سکھاتے ہیں کہ کس طرح سے آپ گرامیٹیکل فری اور انگلش اچھی یا کچھ ایسی کس طرح لکھ سکتے ہیں, آپ اچھے لکھاری کیسے بن سکتے ہیں, آپ اس پہ تربیت کرنا شروع کر دیں, یا آپ کسی ایک خاص ٹاپک پہ لوگوں کو گائیڈ کرنا شروع کر دیا, یا آپ نے اپنے علاقے کو متعارف کروانا شروع کر دیا, سیاحت پروموٹ کرنا شروع کر دیا, اب اس طرح کی ویورشپ آپ کے پاس آ جائے گی, وہ آڈینس آ جائے گی, اور اس کو بھی آپ اسی طریقے سے یوٹیوب کے طریقے سے آپ کی ایڈز ڈسپلے ہوں گی آپ کی ویب سائٹ پر, جو اس کو دیکھے گا ان ایڈز کو اور جو اس پہ کلک کرے گا اس کے بدلے آپ کو پیمنٹ آئے گی. طریقہ وہی ہے جو آپ کو یوٹیوب کے اوپر جو ایڈ چل رہے ہوتے ہیں, اور جس پروسیجر طریقہ وہی ہے کہ آپ نے ویورشپ بنانی ہے کہ آپ کے پروگرام کو, جو آپ کا یہ چینل ہے, اس چینل کو کتنے لوگ دیکھتے ہیں, کتنے لوگ پسند کرتے ہیں. تو یہ ایسی کتنی پروڈکٹس ہیں گوگل کے پاس جو جس سے مطلب کچھ آپ ارننگ کر سکتے ہیں؟ جیسے میں نے ہمارے ذہن میں جو 2-3 بلاگز آ گئے اور یہ یوٹیوب آ گئی, اور کچھ ہے اس طرح کا؟ جی سب, یہ جو بلاگ اور یوٹیوب ہے یہ تو بہت زیادہ ناؤن ہے اور مشہور ہے. اس کے علاوہ آپ سروسز میں جا سکتے ہیں. اگر آپ نے فائیور کا سنا ہو تو fiverr.com پہ جائیے گا, جس میں $5 کی آپ کوئی بھی سروس بیچ سکتے ہیں, کوئی بھی پروڈکٹ. مثال کے طور پہ 1 گگ وہاں پہ ایسا ہے, بندے نے کہا جی میں آپ کا جو میسج ہے ایک بورڈ پر لکھ کر اپنی بازار میں جا کر شیئر کروں گا, تو آپ نے مجھے $5 کرنے اور پکچر آپ کو شیئر کر دوں گا, $5 پے کریں گے. اسی طرح وہاں پہ ایک ایسی سروس ہے کہ میں برتھ ڈے پہ آپ کو کال کر کے آپ کو برتھ ڈے میسج گا کر سناؤں گا, تو $5 پے کرنے آپ. یعنی کہ ہر طرح کی سروسز ہیں, اس میں کیٹیگریز ہیں جو مارکیٹنگ ریلیٹڈ ہیں, بزنس ریلیٹڈ ہیں, کانٹینٹ ریلیٹڈ ہیں, اسی طرح ڈیزائنر ہیں آپ, آرٹسٹ ہیں آپ, تو وہ آپ $5 کے حساب سے, اس سے زیادہ بھی ہے لیکن ان کا بیس جو ہے $5 کا, وہ آپ وہاں پر بیچ سکتے ہیں.
तो fiverr.com को ज़रूर देखिएगा, اس میں آپ اپنی اسکلس کے حساب سے انکم جنریٹ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ پروڈکٹ ہے کہ آپ کوئی بھی ایسی اپنی پروڈکٹ بنا لیں, ڈیجیٹل پروڈکٹ بنا لیں جو کہ لوگوں کی ضرورت ہے اور اس کو بیچیں. یہ تھوڑا سا ایڈوانس لیول کا کام آ جاتا ہے. اور اس کے بعد ریئل بزنسز ہیں, برک اینڈ مورٹار کے بزنسز کا کولیبریشن انٹرنیٹ کے ساتھ کروا دینا کہ انٹرنیٹ کے ذریعے ان کو آرڈرز آئیں, سپلائی ڈیمانڈ کو آپ کر سکتے ہیں. تو یہ ڈیجیٹل پروڈکٹ سافٹ ویئر میں آ جاتا ہے. لیکن جو ناؤن ہے, جو ویل ناؤن ہے, دیٹ از ایڈسنس کا, جو یوٹیوب اور بلاگ کے ذریعے ہر بندہ کما سکتا ہے. اور اس کے بعد اسکل بیسڈ آپ جائیں گے, وہ فائبر پہ جائیں, اپ ورک پہ جائیں, ایسی ویب سائٹس ہیں فری لانسنگ میں کہ آپ اپنی اسکلس کو یوز کر کے, آپ کے پاس نوکری نہیں ہے, نو پرابلم, آپ وہ اپنی اسکل انٹرنیٹ پر بیچنا. بالکل صحیح. نوکری نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ بھوکے نہیں رہ سکتے, آپ کا ذہن کھلا ہونا چاہیے. جی, اور یہ ایک آپ سے, چونکہ میں ابھی lunch.pk کے متعلق بھی بات کرنا چاہتا ہوں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے, لیکن اس سے پہلے میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ صبح آپ نے ایک ویڈیو شیئر کی جس میں کچھ خاص باتیں بتائی تھی جن لوگوں کو, جو بڑی اہم باتیں تھیں. وہ چونکہ آپ کے پاس ایک بورڈ تھا اور اس پہ وہ اس ترتیب سے بتایا تھا, لیکن مجھے لگا کہ یہ بہت عظیم باتیں ہیں اور اگر یہ ہمارے لوگوں کو پتہ ہیں تو پھر کیوں نہیں آگے جا رہے, پھر ان کے مسائل کیا ہیں, اور اگر نہیں پتہ تو پتہ ہونی چاہیے. اس میں آپ نے کہا تھا کہ کسی بھی کام کو کرنے کے لیے پیشنس جو ہے وہ اپنے ٹاپ کو اس پہ لکھا تھا کہ نمبر 1 پہ پیشنس ہونے چاہیے. دوسری چیز جو ہے وہ آپ کی ہونی چاہیے مائنڈ سیٹ ہونا چاہیے کہ آپ اس پہ, میں اگر تھوڑا سا تعارف ان 4-5 چیزوں کا کرا دیں ہمارے ساتھیوں کو, اور میں یقیناً آپ کی ویڈیو بھی دیکھی ہوں گی, ہو سکتا ہے جو لائیو ہیں وہ دیکھ لیں تو ان کو بہت ان کی کام کی چیز ہے, یہ بھلا ہو جائے گا ہماری بیٹھے کے ممبران کا. ایکچولی جو میں نے ان 5 سے 7 سالوں میں دیکھا مختلف, تو اس میں مختلف چیزیں میں نے ٹرائی کی. اس میں سے مجھے ایک فارمولہ نظر آیا کہ گروتھ کا آپ کی ایکویشن جو میں نے کوشش کی ہے بتانے کی کہ فارمولہ کیا ہے گروتھ کا. آپ کو کسی بھی فیلڈ میں 5 ایسی چیزیں ہیں جو آپ کو بہت آگے لے کے جا سکتی ہیں. اور اس پیرامڈ کو میں نے ایک ڈیزائن کیا تھا کہ پیرامڈ میں ٹاپ میں اور باٹم تک آئے ہیں. جو سب سے کم درجہ کی جو چیز ہے ان 5 اجزاء میں وہ ہے پیسہ. لیکن ہمارے یہاں بلیف یہ ہوتا ہے کہ سب کچھ پیسے کے ساتھ ہوتا ہے, پیسے کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا. لیکن پیسہ جو میرا جو پیرامڈ ہے, جو 5 اجزاء ہیں ان میں سب سے لیسٹ پرائورٹی پہ ہے, آخری نمبر پر ہے. نو ڈاؤٹ پیسے کی اہمیت ایک کیٹلسٹ ہے, ٹول ہے, آپ یوز کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ کے پاس باقی 4 اجزاء نہیں ہیں تو پیسہ آپ کا بیکار ہے. تو 5ویں نمبر پر پیسہ ہے جو ایز اے کیٹلسٹ چوز کریں. ہم اگر آزاد جی اذان کا انتظار کر لیتے ہیں.
بات کر رہے تھے آپ پہنچے تھے اس 5ویں پوائنٹ سے جو آخر پہ آتا ہے لیکن اس کا ذکر چونکہ منی جو ہے وہ آپ کا ایک کیٹلسٹ ٹول ہے جو آپ کو آپ کے سکسیس کے سفر میں کامیابی کے سفر میں ایک ٹول کے امپورٹنٹ ہے آپ میں جہاں پہ آپ کو کیش چاہیے کیش فلو چاہیے کرنا ہے تو وہاں پہ پیسے کی ضرورت ٹھیک ہو اس کے بعد چوتھے نمبر پہ جو ہے آپ کا آتا ہے اسکل سیٹ آپ کی جو ہنر ہے کہ آپ کے پاس آپ نے کیا سیکھا آپ کی کیا اسپیشلٹی ہے آپ کے پاس ایسی کیا ہنر ہے جو آپ کی اسکل ہے جو آپ بیچ سکتے ہیں تو وہ اس پہ ڈپینڈ کرتا ہے آپ کی سکسیس جو ہے آپ کا گروتھ ریٹ ڈپینڈ کرتا ہے اس کے بعد آپ کا نیٹ ورک ہے جس کو میں بہت اہمیت دیتا ہوں یہ نیٹ ورک کیا کہیں میں اگر مجھے بتائیں ذرا اس کو تھوڑا سا ایکسپلین کر لیں کہ نیٹ ورک کیا ہے نیٹ ورک تو ہم زیادہ تر کیبل کے ایک تار کو دوسرے تار کے ساتھ جوڑنے کے ساتھ سمجھتے ہیں کہ یہ اس کو نیٹ ورک کہتے ہیں تو آپ کس نیٹ ورک کی بات کریں یہ لوگوں کی جو کمیونٹی ہمارا نیٹ ورک ہے جس میں آپ کے ارد گرد کے جو لوگ ہیں جن کے آپ کے استاد ہیں آپ کن کے شاگرد ہیں آپ کیسے لوگوں سے دوستی رکھتے ہیں آپ کن لوگوں میں آپ کا اٹھنا بیٹھنا ہے اس کی کوالٹی کیا ہے اگر آپ کے امیر دوست ہیں سکسیزفل دوست ہیں تو ہو نہیں سکتا کہ وہ آپ کو گائیڈ نہ کریں کہ آپ بھی ہمارے ساتھ اس سفر میں آئیں اور اسی طرح کا آپ کے نالائق غریب دوست ہیں اور غریب تو فائنینشلی کہنا چاہیے اس طرح مینٹلی نہیں ہے اس طرح نالائق دوست ہیں تو ہو نہیں سکتا کہ آپ لائقیت کی سفر پہ چلیں وہ آپ کو نالائق بنا کر چھوڑیں گے مطلب جیسے سیدھے لفظ میں کہوں کہ جواری کے پاس آ کے بیٹھتا ہے جی شرابی کو شرابی پسند ہوتے ہیں وہ اپنی ان کی محفل میں تو پھر ایسے لوگوں کی زندگی میں تو بہتری کی امید نہیں رکھی جا سکتی وہ جو اپنی زندگی کو ڈبونے پہ تلے ہوئے ہیں دوسرے کا بھلا کیسے کریں یہ ہیومن جو حقیقت ہے ہماری حدیث کا مفہوم بھی ہے ایک حدیث کا کہ انسان اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے تو آپ جو ہیں اگر آپ کے غریب دوست ہیں تو بیسیکلی ان کے پاس وہ علم اور وہ پیسے کا تجربہ نالج نہیں ہے اسی لیے وہ اس لیول پہ بیٹھے ہیں تو جو آپ کا کوالٹی آف نیٹ ورک ہے وہ ڈپینڈ کرتا وہ آپ کا نیٹ ورتھ بتاتا ہے کہ آپ کی اصل اہمیت کیا ہے کہ اگر آپ نیٹ ورک چینج کر لیتے ہیں آپ کے جو 5 دوست ہیں نزدیک وہ تبدیل ہو گئے آپ کا اٹھنا بیٹھنا مختلف لوگوں میں شروع ہو گیا آپ کے استاد تبدیل ہو گئے آپ کے مینٹر تبدیل ہو گئے اور اسی طرح آپ کے کسٹمرز بھی تبدیل ہو جائیں گے آپ کے پروڈکٹ جو آپ بیچ رہے ہیں وہ بھی تبدیل ہو جائے گا تو وہ جو نیٹ ورک ہے وہ ڈیفائن کرتا ہے کہ آپ کتنا آگے جائیں گے زندگی میں سکسیس میں کتنا آگے جائیں گے آپ نے گاربیج جو ہے گاربیج میں ایسے لوگوں کو بیچنا ہے جو گاربیج خریدتے ہیں اور آپ نے سونا ایسے لوگوں کو بیچنا ہے جو سونا خریدتے ہیں تو گاربیج کا خریدار بھی ویسا ہوگا اور سونے کا خریدار بھی سونے کا ضرورت مند ہوگا تو یہ جو نیٹ ورک ہے آپ کی زندگی میں یہ بہت اہمیت کا حامل ہے پیسہ اسکل سیٹ اس کے بعد آتے ہیں اس کے بعد نیٹ ورک آ جاتا ہے کہ آپ نے اگر صحیح سکسیس زندگی میں آگے بڑھنا ہے تو اس نیٹ ورک جو ہے آپ کا کمیونٹی آپ کی اسکل اس پہ محنت کریں آپ کن لوگوں میں اٹھتے بیٹھتے ہیں آپ کن لوگوں سے سیکھ رہے ہیں اور کن لوگوں سے خرید رہے ہیں اور کن لوگوں پر بیچ رہے ہیں یہ ان لوگوں پر محنت کریں اس کے بعد نیٹ ورک کے بعد آپ کا جو اس سے اوپر لیول آتا ہے جو سیکنڈ پہ جس کو میں دوسرے نمبر پہ لے کے آتا ہوں وہ آپ کا مائنڈ سیٹ ہے مائنڈ سیٹ سے مراد آپ کی سوچ ہے آپ کا عقیدہ ہے آپ کا بلیو ہے اگر میں آپ کو کہتا ہوں کہ آپ کے اس صحن میں 1 کروڑ کی مالیت کا خزانہ دفن ہے 1 کروڑ کی مالیت کا خزانہ دفن ہے تو آپ کتنی دیر میں اس کو نکال سکیں گے صحن کی کھدائی کریں گے کتنی دیر میں نکالیں گے 1 دن لگا لیں گے ایسا تو نہیں ہوگا نا آپ کہیں گے چلو ہے تو دفن ہے اگلے سال نکالیں گے یا اس سے اگلے سال نکالیں گے لیکن جب آپ کو یقین ہو گیا آپ کی سوچ میں آپ کے بلیف ہو گیا کہ یہاں پر خزانہ دفن ہے اور پھر آپ اگر 1 دن میں نہیں تو دوسرے دن نکال لیں گے آپ جیسے ہم نرسری سے اسکول میں داخل ہوئے تو ماں باپ کہتے ہیں بڑے ہو کے نوکری کریں گے یہ بھی تو ہم نے مائنڈ سیٹ کیا ہوا تھا نا ایون کہ وہ اچھا ہو یا غلط ہو لیکن ہمیں اس کے مطابق ہی ہم چلتے ہیں بالکل ایسے تو جو آپ کی سوچ ہے اور آپ کا عقیدہ ہے اور آپ کا یقین ہے یہ بہت میٹر کرتا ہے اگر آپ کو یقین ہے کہ میرے اس صحن میں خزانہ دفن ہے تو آپ 1 دن میں نکال لیں گے لیکن اگر آپ کو یقین ہی نہیں ہے تو آپ کبھی بھی اس پہ اس کی طرح کی ایفرٹس نہیں لگائیں گے اس طرح کی کوشش نہیں کریں گے
उस तरह का आपके अंदर जज्बा, मोटिवेशन नहीं होगा। तो आपकी जो सोच है वो भी सही होनी चाहिए। आपका माइंडसेट, आपकी सोच महदूद नहीं होनी चाहिए, खुली सोच होनी चाहिए, वो फिक्स नहीं होनी चाहिए, और यकीन होना चाहिए, कामयाबी पर यकीन होना चाहिए। तो अगर आपकी सोच कमज़ोर है तो आप आगे बढ़ते हुए भी आपको मसला होगा। तो ये आपके दूसरे नंबर पे है कि जैसी आप सोचते हैं वैसे आप बन जाते हैं। अगर आप, और सोच से मकसद ये है, ये नहीं कि जो हम लोगों को बयान कर रहे हैं, लोगों को हम कुछ और बयान करते हैं। जब तन्हाई में हम अपने आप से बात कर रहे होते हैं कि मैं ये कर जाऊंगा या नहीं कर जाऊंगा, मैं ऐसा इंसान हूँ या नहीं, ये आपकी सोच होगी। कि तन्हाई में आप अपने साथ सेल्फ टॉक कर रहे होते हैं, ये आपकी सोच की अक्कासी होती है। जो लोगों में बोल होते हैं वो नहीं। तो अगर आपकी सोच की क्वालिटी अच्छी हो जाएगी, मयार अच्छा हो जाएगा, तो आपकी सक्सेस रेशो बढ़ जाएगी। और सबसे टॉप पे जो है, जो फर्स्ट नंबर में देता हूँ, हाँ, ये जो पेशेंस के साथ, मुझे तो ये चाहता हूँ कि दूसरे साथियों को भी समझ आए। जिस तरह आसान लफ्ज़ों में हम क्या कहेंगे, ये क्या चीज़ होती है, एक पैशन होता है और एक पेशेंस होते हैं, मतलब क्या इसको आप क्या कहेंगे, दूसरे आम आदमी इसको क्या समझे? जो पेशेंस है बेसिकली वो सब्र है। और सब्र का मकसद ये है, हमें इस्लामिकली भी सब्र की बहुत ज़्यादा अहमियत है। और हमारी एक छोटी सी सूरह है, उसमें पूरा ज़िंदगी की मास्टरी, लाइफ मास्टरी बता दी है कि जिन लोगों ने यकीन किया, ईमान लाया। अगर आप दुनियावी तौर पर भी उसको देखें, तमाम लोग घाटे में हैं, नुकसान में, सवाए उनके जिन लोगों ने ईमान लाया, यकीन किया, बिलीव किया, उसके बाद एक्शन डाला, अमल किया, अमल सालिहात, उन्होंने राइट एक्शंस किए। पहले सिर्फ यकीन नहीं किया, यकीन के बाद राइट एक्शंस किए, फिर उसके बाद वतवासो बिल हक वतवासो बिल सब्र, दूसरों को भी उसी चीज़ पे डाला, यकीन की, और उसके बाद फिर जमे रहे। स्टार्ट ले लिया, आप मोटिवेट हो गए, मेरी बात आपको पसंद आ गई, आपने कारोबार शुरू कर दिया, आपने कुछ इंस्टीट्यूशन शुरू कर दिया, आप कुछ पढ़ना शुरू कर दिया, लेकिन उस पर आप कितना अरसा जमे रहेंगे? आपने पढ़ाई का जो सफ़र है, अपने आप को निखारने का सफ़र कहाँ तक जारी रखा? आपने आगे बढ़ने का सफ़र कहाँ तक जारी रखा? आपने बिजनेस शुरू किया, कोई काम कारोबार शुरू किया, तो वो कहाँ तक आप जम पाए उस पर? क्योंकि ज़िंदगी में जो गैर मुस्तकिल मिजाजी होती है वो भी तो बंदे को भगा देती है ना, और एनर्जी भी आपकी ज़ाया हुई। मैं 3 महीने वेल्डिंग का कोर्स किया, उसको बीच में छोड़ा, कुछ और पकड़ लिया, एक कारोबार शुरू किया, 6 महीने बाद उससे बदले लोग, बजाय इसके कि हम ये कहेंगे कि उसमें हमारी क्या गलती थी, हम कहते हैं कि माशरा गलत है, फलां चीज़ ठीक नहीं है, हुकूमत के मसले हैं, ब्लेम गेम दी। मुझे एक स्टोरी आपकी इस बात से याद आ गई। ये मेरे एक दोस्त हैं, अजीज़ हैं, वो बाहर नौकरी कर रहे हैं और वो इस वक्त बुढ़ापे को पहुँच गए हैं। तो उन्होंने मुझे बताया कि बेटा मैं जो है कारोबार नहीं कर सका। मैंने कहा अंकल क्या रीज़न थी? वो बताते थे कि मैं दुबई से पैसे कमा के आता था और फिर यहाँ पे कारोबार खोलता था, तो वो साल के बाद मेरा सारा पैसा डूब जाता था और मैं उस पर नुकसान में चला जाता था। फिर क्या करता था, फिर मैं अपना बोरी बिस्तर डाला और फिर दुबई चला गया, और फिर ये किया। ऐसा मुझे 3 बार ऐसा हुआ और मेरी ज़िंदगी पूरी काट दी। तो मैंने थोड़ा सोचा और फिर मैंने उनसे बात की कि देखें, वो मसाइल तो आपको आते ही रहे, आपका बिलीफ ये था कि पैसा मसला हल करता है, कारोबार पैसे से चलेगा, अब दोबारा पैसे लगाने चलेगी। लेकिन मसला जो कारोबार में फेलियर था वो पैसे से नहीं था, वो आपके तजर्बे से था, वो आपके इल्म से था, वो आपके नेटवर्क से था, वो आपकी महारत के साथ था। उस पर आपने अबूर नहीं पाया, उसको, उस मसले को आपने हल नहीं किया। आप पैसे की बिलीफ पे दोबारा गए, फिर पैसे लेके आए और फिर पैसे डूब गए, फिर गए, फिर डूब गए। तो मसला ये है कि आप कितना मुस्तकिल मिजाज है, मसाइल आएंगे, आपने उनको हल करना है, प्रॉब्लम्स आएंगी, आपने उनको अबूर उन पर हासिल करना है, महारत लेके आनी है, फिर आप आगे निकल सकेंगे। तो पेशेंस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, सब्र बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपके अंदर सब्र नहीं है तो आप आगे ग्रोथ, जो आपकी इक्वेशन है, जो ये फार्मूला है 5 चीज़ों का, उसमें आप उस तरह से सक्सेस हासिल नहीं कर पाएंगे जिस तरह से आपको हासिल करना चाहिए। बहुत से लोग मंजिल के नज़दीक आकर हिम्मत छोड़ देते हैं, चंद कदमों पर उनकी मंजिल होती है, लेकिन वो हिम्मत हार कर अपना रास्ता, अपनी ज़िंदगी को दूसरी डायरेक्शन पर ले जाते हैं। तो सब्र इनमें टॉप पर है, यानी कि लीडिंग है, सब्र बहुत ज़रूरी है। तो ये सारा वो रास्ता है, मतलब लोगों का ख्याल था। और हमारे यहाँ आपको याद होगा कि दुनिया भर में नौकरियों के लिए लोग पढ़ते हैं और नौकरियों से समझते हैं कि हमारे मसाइल हल हो जाएंगे। तो मैंने सुना है कि जो बिज़नेस की तरफ आते हैं, एसेट तो उनके बनते हैं जो 90% नौकरियाँ करते हैं, वो
अगर मेरे जैसा बंदा 30 साल की नौकरी के बाद अगर कोई 5 मरले का मकान बना ले तो ये बहुत बड़ी कमाई समझी जाती है कि इसने बड़ा कारनामा कर लिया। तो ज़्यादातर तो रूटीन में हम नौकरी पेशा लोगों का तो वो एक महीने का खर्चा पूरा नहीं होता उस सैलरी से। तो डेफिनेटली आप चाहते हैं कि डिग्रियां आपका मसला नहीं हल करती, डिग्रियों के साथ आपकी एबिलिटी मसला हल करती है। देखिए डिग्री जो है वो आपकी मेरे ख्याल में, टू बी वेरी ऑनेस्ट एंड फ्रैंक, डिग्री जो होती है वो आपकी जो तालीमी अखराजात हैं उनकी रसीद है। और ये जो डिग्री की दुकानें, आई एम सॉरी टू से, अगर आपके अंदर अहलियत और काबिलियत नहीं आ रही तो वो तो डिग्री महज कागज का टुकड़ा है। वो उस स्कूल ने, उस इंस्टीट्यूशन ने आपको सलाहियतें नहीं पहुंचाई जो पहुंचाना चाहिए था। तो आपने एक ऐसा इंसान बनना था जो अपने मसले तो अपने लोगों के मसाइल को हल करना था। आप डिग्री हासिल करके उसके बावजूद अपनी वालिदैन पे भी बोझ बन गए, अपनी कौम पर भी बोझ बन गए, और एक मजीद इजाफा हो गया जॉबलेस बंदे का, या ऐसा बंदा जो कंप्लेंट्स कर रहा है, रोज हो रहा है। तालीम वो चीज़ है जो ना सिर्फ आपको निखारती है बल्कि आपके अंदर वो सलाहियत पैदा करती है कि आप दुनिया के मसाइल को हल करते हैं। तो अगर आपकी तालीम आपको आपके पाँव पर खड़ा नहीं कर रही तो मेरे ख्याल में वो तालीम नहीं। तो वो एक कुछ भी आप कह लें, रसीद है या वो इंस्टीट्यूशन है जहाँ से आप नहीं हासिल कर पाए, वो एक दुकान है जो वो रसीदें दे रही है, टुकड़े बेच रही है। तो मेरा इस पे बिलीफ नहीं है, जो डिग्री कल्चर पे बिलीफ नहीं है। तो अब आते हैं हम आपके lunch.pk के ऊपर। lunch.pk आपने स्टार्टअप किया, और क्या ये कोई आम हमारे साथी हैं वो सुनना चाहें और उससे कोई फ़ायदा उठाना चाहें, जो जिन शहरों में आपका वो बिज़नेस जो है वो वहाँ पहुँचेगा, तो वो क्या उनके लिए कोई फ़ायदा हो सकता है उसका? lunch.pk बेसिकली एक वेबसाइट है जिसपे आप घर का खाना, होममेड खाना इंटरनेट से मंगवा सकते हैं। आपके नज़दीक जो फैमिलीज़ हैं, जो ख़वातीन हैं, वो घर में तैयार करती हैं और आपको डिलीवर करती हैं। तो हम तो ये समझते रहे कि इंटरनेट सिर्फ जो है वो इंटरनेट से फ़ोटो देखे जा सकते हैं और कोई टेक्स्ट लिखी जा सकती है, कोई वीडियो, मतलब अब ये मुमकिन हो गया कि ये कारोबार है जो थ्रू इंटरनेट हो सकता है, वाया इंटरनेट है। आपकी ख़वातीन जो है, हमारी बहनें हैं, सिस्टर, वो अपने घर में अपनी फैमिली के साथ अपने किचन से कमा सकती हैं और अपने किचन से खाना बनाएं, हेल्थी होममेड खाना बनाएं, और जो उनके नज़दीक 4 से 5 किलोमीटर है, मैक्सिमम 10 किलोमीटर तक उन्होंने डिलीवर करना है। तो इसमें जो हमारा कस्टमर है, हेल्थ कॉन्शियस कस्टमर है, बहुत से हमारे भाई हैं जो घरों से दूर हैं, हॉस्टल में रहते हैं, बैचलर्स हैं, और इसी तरह बहुत सी हमारी वर्किंग वेमेन है, और ऐसे लोग हैं जिनको हेल्थी खाना चाहिए, ज़रूरत है होममेड, क्योंकि होटल का खाना आप कितना अरसा खाएंगे, कितना टाइम खाएंगे। तो lunch.pk आपको ये फैसिलिटी प्रोवाइड करता है कि आपको घर का खाना आपकी डोर स्टेप पर मिलता है, और जो हमारी फूड लांसर्स हैं, ख़वातीन हैं, वो अपने घर में बैठकर अपने घर के किचन से इंटरनेट पर कारोबार करते हैं। तो ये एक पोर्टल है जहाँ पे आप इन दो पार्टीज़ को जोड़ रहे हैं। ठीक हो गया। जब से मेरे सुनने वाले साथियों, आपको पता है कि खुर्रम शहजाद साहब का हमने काफ़ी सारा वक्त ले लिया, और इतना ज़्यादा वक्त नहीं लेना चाहते कि जब उसके बाद फिर कभी आपके साथ बिठाने का मौका मिले तो वो घबरा जाएंगे, अच्छा ये तो बहुत ज़्यादा टाइम ले लेते हैं। तो इनकी अपनी बहुत मसरूफियत है, एक ही वक्त में बहुत सारे काम कर रहे हैं। तो जिन साथियों ने इनके साथ सवालात करने हों, कभी सोचा हो, तो फिर हम किसी अगली नशिस्त में इनके साथ बैठेंगे और इन सारे मामलात पे जो है इनसे सवाल जवाब होंगे। आप भी तैयारी कीजिए। हमारी थोड़ी सी गलती है कि इसको ज़्यादा पब्लिश नहीं कर सके, जो पहले से टाइम बताया होता तो शायद मुमकिन था कि बहुत सारे सवाल हमारे सामने भी होते, लेकिन इसके बाद भी जो फीडबैक मिलेगी उसके मुताबिक भी हम फिर से तैयारी करेंगे और उन सवालों को तैयार करके खुर्रम शहजाद साहब को फिर किसी दिन बुलाएंगे और फिर ये मौका मिलेगा कि हम उनसे कोई फ़ायदा उठा सकें। बहुत शुक्रिया जनाब। थैंक यू।